الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللہ رب العزت کا کلام پاک میں ارشاد مبارک ہے. مولا تبارک و تعالی نے اس آیت کریمہ میں سوالیہ انداز میں استفہام انکاری، اس کو اصطلاح میں کہا جاتا ہے، ارشاد فرمایا: آپ کہہ دیجئے هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، کیا وہ لوگ جنہیں علم دیا گیا ہے برابر ہو سکتے ہیں ان کے جنہیں علم نہیں دیا گیا، جو نہیں جانتے؟ یعنی علم والا اور بغیر علم والا برابر ہو سکتے ہیں، یعنی نہیں ہو سکتے. اللہ رب العزت نے صاحب علم کی قدر بڑھائی، اس کا مرتبہ بڑھایا، اس کی قدر و منزلت میں مولا تبارک و تعالی نے علم والے کی اضافہ فرمایا ہے. کلام پاک میں اور احادیث شریفہ میں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ارشادات میں یوں کہہ لیجئے کہ شریعت مطہرہ اور مذہب اسلام میں علم کی طلب اور علم کی زیادتی کی جستجو اور زیادہ سے زیادہ علم حاصل کرنے کا جذبہ، یہ قابل تعریف اور قابل تقلید مانا گیا، تسلیم کیا گیا، اور اس بات پر لوگوں کو ابھارا بھی گیا ہے. زیادتی علم کے لیے، علم کی زیادتی کے لیے، زیادہ سے زیادہ علم حاصل کرنے کے لیے کوشاں رہنا، کوشش کرنا، یہ انتہائی پسندیدہ عمل ہے اللہ رب العزت کے نزدیک بھی، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس بھی. اور مال کی، زیادہ مال کی طلبی اور کثرت مال کی حرص، ہوا، خواہش، یہ قابل مذمت گردانی گئی ہے، اور زیادہ علم کی طلب یہ قابل تعریف ہے. گویا قرآن پاک کی آیات کریمہ اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ارشادات کا یہ خلاصہ ہے. قرآن کریم میں بھی جا بجا آپ کو اس مضمون کی آیات کریمہ ملیں گی. زیادہ علم کی طلب، کثرت علم کی دعا، علم کی زیادتی کی دعا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود کلام پاک میں ارشاد فرمایا اپنے حبیب اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ کا
خصوصی امتیاز عطا فرما دیا کہ حبیب آپ کے پروردگار نے آپ کو وہ سب کچھ علم عطا فرما دیا ہے جو آپ نہیں جانتے تھے. مولا تبارک و تعالیٰ نے گویا آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ذریعے سے تا قیام قیامت آنے والوں کو یہ درس یہ تعلیم دی کہ دعا کرنا ہو اللہ سے مانگنا ہو کیا مانگا جائے, کیا چیز کی زیادتی اللہ تعالیٰ سے طلب کی جائے. ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ ہے کہ بے شک یہ دعا کی تعلیم بھی ہے, بھلائی ہے اس میں بھی, بھلائی توفیق خیر, خیر کی اور ہدایت کی توفیق, یہ دنیا کی بھلائی ہے کہ اے ہمارے رب تو ہمیں دنیا میں بھی بھلائی عطا فرما اور پھر آخرت حسنہ اور آخرت میں بھی بھلائی عطا فرما, وقینا عذاب النار. اور جو یہ دعا کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا میں بھی بھلائی سے سرفراز فرماتا ہے اور آخرت میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اسے بھلائی سے سرفراز فرماتا ہے, حسنہ بھلائی سے سرفراز فرماتا ہے. لیکن جو صرف دنیا کی دعا کے حد تک رہ جاتے ہیں, دنیا ہی میں بھلائی کے طلبگار بن کے رہ جاتے ہیں, دنیا ہی میں بھلائی کے طلبگار بن کے رہ جاتے ہیں کہ ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ, کہ ان کی دعا جب بھی ہوتی تو صرف دنیا کے لیے ہوتی, جب بھی مانگیں گے تو دنیا کے لیے مانگیں گے, آخرت کے لیے مانگنے کی کبھی توفیق ہوتی نہیں, نہ خیال آتا نہ کچھ احساس ہے اس حوالے سے, محض ان کی دعا دنیا کے گرد گھومتی رہتی ہے. جو مانگو دنیا کے متعلق, دنیا کے تعلق سے, دنیا کی بہتری کے لیے, کبھی اس کے لیے کبھی اس کے لیے مختلف. اللہ اکبر. لیکن رب تبارک و تعالیٰ نے یہ فرما دیا کہ جو صرف دنیا کی بھلائی مانگتا, جس کی دنیا دعا صرف دنیا ہی کے گرد گھومتی رہتی ہے, تو پھر وما له فی الآخرۃ من خلاق, ایسے کے لیے آخرت سے کچھ حصہ ملنے والا نہیں. وما له فی الآخرۃ من خلاق, آخرت میں سے کچھ بھی حصہ ملنے والا نہیں. تو دعا مانگو تو دنیا کی بھلائی سے مانگنے سے منع نہیں کیا گیا, مانگیے لیکن آخرت کو فراموش نہ کر دے. ایک مومن کے لیے تو یہ تاکید ہے والآخرت خیر وابقا, آخرت ہی بہت بہتر ہے اور آخرت ہی باقی رہنے والی, بقا باقی رہنے والی آخرت ہے, دنیا تو باقی رہنے والی ہے نہیں. جو مانگو جتنا مانگو اللہ کے ہاں کمی نہیں, اس کے خزانے میں کوئی کمی آنے والی نہیں, آپ جو چاہے اسے مانگیں. لیکن جو بھی اب فنا ہونے والی دنیا کے متعلق جو بھی جتنا بھی مانگا جائے تو وہ بھی دنیا میں شامل ہے اور اس کو بھی فنا ہی ہے, وہ بھی فنا ہونے والی ختم ہونے والی. پھر باقی کیا, والآخرت خیر وابقا بل تؤثرون الحیاۃ الدنیا والآخرت خیر وابقا, بلکہ تم تو تؤثرون الحیاۃ الدنیا, دنیاوی زندگی کو تم پریفر کرتے ہو, دنیاوی زندگی کو تم ترجیح دیتے ہو, دنیاوی زندگی کو زیادہ اہمیت دیتے ہو, اسی کو بہت کچھ سمجھتے ہو یا اسی کو سب کچھ سمجھتے ہو. لیکن اس بات کو یاد رکھو, حالانکہ والآخرت, حالانکہ آخرت خیر وابقا, آخرت خیر بہترین ہے, دنیا سے بہت بہتر ہے, وابقا اور وہی زیادہ باقی رہنے والی ہے. اب یہ چھوڑ کر صرف دنیا کی بھلائی, دنیا کی نعمت, دنیا کی راحت, دنیا کا چین, دنیا کا سکون,
تھی دنیا کی، جو مانگے دنیا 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 اللہ پاک نے فرما دیا. ہاں تو صرف دنیا کی گرد جس کی دعا گھومتی ہے، ربنا آتینا دنیا حسنا، بس یہی مانتا رہا تو پھر وما لہو فی الآخرت من خلاق، آخرت میں پھر اس کے لیے کچھ حصہ نہیں ہے. تو ایمان والے کے لیے تو یہی جامع دعا ہے، ہاں دنیا کے لیے بھلائی مانگو تو آخرت کو فراموش نہ کرو. ربنا آتینا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا وقنا عذاب النار. اے ہمارے رب تو ہمیں عطا فرما دنیا میں بھلائی، آخرت میں بھلائی، اور عذاب نار سے، آگ کے عذاب سے تو ہمیں بچا لے. یہ جامع دعا ہے. زیادتی کی دعا مال میں یا دنیا کے کسی عیش و آرام میں، اور مزید دنیا کی نعمتوں میں زیادتی کی دعا کی تعلیم و تلقین نہیں آئی. تو میں عرض کر رہا تھا نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جنہیں مولا تعالی نے اپنے عطا سے عالم مکان و ما یکون بنا دیا ہے، اس ذات کے ذریعے سے ہمیں یہ تعلیم دی کہ آپ یہ کہہ دیجئے وقل رب زدنی علما، اے میرے رب میرے علم میں، میرے علم میں زیادتی فرما. ربی زدنی علما، اے میرے رب میرے علم میں زیادتی فرما، میرے علم کو اور مزید اضافہ فرما، اور مزید زیادہ کر. ربی زدنی علما، علم کی زیادہ زیادہ علم طلبی، علم کی زیادہ طلب کرنا، علم کی زیادتی کو کی دعا کرنا، اس کے لیے کوشاں رہنا. یہ اللہ اس کی حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے نزدیک پسندیدہ ہے. مولا تبارک و تعالی نے علم کی بنا پر، علم کی زیادتی کی مناسبت سے اللہ تبارک و تعالی نے درجات کو بلندیاں عطا فرمایا ہے، درجات کو بلند فرمایا ہے. چنانچہ قرآن کریم میں دوسرے مقام پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہوتا ہے یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تم میں سے ان کے جو ایمان لائے ہیں اور جنہیں علم جو علم سے نوازے گئے ہیں، دولت علم سے جو نوازے گئے ہیں، اللہ تبارک و تعالی ان کے درج ان کو درجوں بلندیاں عطا فرماتا ہے. یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات، ان کے درجات کو اللہ تبارک و تعالی بلند فرماتا ہے. تم میں سے جو صاحب ایمان ہیں اور جنہیں علم سے نوازا گیا ہے. دنیا میں ہمارے اپنے نزدیک، کیونکہ جہاں پر دنیا کی اہمیت بڑھ جاتی ہے، دنیا کو اہمیت دی جانے لگتی ہے، تو پھر دنیا داروں کی عزت اور احترام اس میں اضافہ ہو جاتا ہے. یہی اس دور کا المیہ ہے. صاحب علم کی قدر و منزلت، صاحب علم کا مقام و مرتبہ، کہ علم کی اہمیت اور علم کی قدر سے ناواقفیت کی بنا پر علم کی کیا مقام ہے، علم کی کیا قدر و منزلت ہے، اس سے ناواقفیت کی بنا پر صاحب علم کے مرتبے سے ناواقف ہو. علم کے مرتبے سے واقف نہیں تو صاحب علم کے مرتبے سے ناواقف، علم کی اہمیت نہیں تو پھر صاحب علم کی اہمیت نہیں ہوتی ہے. اللہ اکبر. اللہ پاک کلام پاک میں فرماتا ہے، اللہ تبارک و تعالی
بلندیاں عطا فرماتا ہے، ان کے درجات کو بلند فرماتا ہے، تم میں سے جو صاحب ایمان ہے اور جنہیں علم سے نوازا گیا ہے، صاحب ثروت، صاحب دولت، اس کی ستائش یا اس کی تعریف و توصیف کہیں بھی نہیں کی گئی ہے۔ ہاں، وہ دولت سے جو نوازے گئے، لیکن ساتھ ساتھ انہوں نے اپنی دولت کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں بے دریغ اللہ کی راہ میں لٹایا، اپنے دونوں ہاتھوں سے اللہ کی راہ میں خرچ کیا، ایسوں کا مقام و مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بلند فرمایا۔ اور اس طرح کی کیفیت کے حامل دولت مند لوگوں میں شاذ و نادر ہوتے ہیں، شاذ و نادر، ریئر کیس رہتا ہے سب کے، ورنہ انسان دنیا کی دولت کی محبت میں ایسے گرفتار ہوتا ہے، وہ تو دونوں ہاتھوں سے اللہ کی راہ میں لٹانا، خرچ کرنا تو درکنار، اس کے اوپر فرض کردہ زکات کو نکالنے کے لیے بھی بہت سوچتا ہے، کھکور کھکور کر بڑی بخالت کے ساتھ میں اگر نکالا بھی تو بھی اس کا یہ معاملہ ہوتا ہے، یہ معاملات ہوتے۔ لیکن جو دولت کے عطا کیے جانے کے بعد، مال و دولت سے سرفراز کیے جانے کے بعد، پھر اس مال و دولت کو اللہ کی راہ میں پھر خرچ کرتا ہے، تو پھر اس کی تعریف اس انداز میں کی گئی کہ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے یہاں تک فرمایا کہ دنیا میں رشک کیے جانے کے لائق اگر کوئی لوگ ہیں جن پر رشک کیا جا سکتا ہے، عمومی طور پر ہم دنیاوی اعتبار سے لوگوں کے مراتب کو دیکھ کر، ان کی خوشحالیوں کو دیکھ کر ہم رشک کرتے ہیں، ارے واہ بھی واہ، کسی کے لباس کو دیکھ کر، کسی کی گاڑی کو دیکھ کر، کسی کے بنگلے کو دیکھ کر، کسی کے کاروبار کو دیکھ کر، کسی کی مال و دولت کو دیکھ کر، کسی کے مکان کو دیکھ کر، عالی شان مکان کو دیکھ کر، یہ جو رشک کیا جاتا، یہ اس کی گنجائش اسلام میں اس کی گنجائش نہیں رکھی گئی کیا آپ رشک کر سکیں ایسے۔ ہاں فرمایا رشک کرنے کی گنجائش اس دو مقام پر دی گئی، صرف دو ہی ایسے لوگ ہیں جن پر آپ رشک کر سکتے ہیں، یہ سب چیزیں یہ سب قابل رشک نہیں ہیں، آپ نے یوں سمجھ لیا ہے، یہ دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں، آپ کو یہ سب دھوکا ہو رہا ہے، کسی کے حسن کا دھوکا بھی، یہ بھی دھوکا ہے، بہت بڑا یہ بھی دھوکا ہوتا ہے، عارضی فانی چیزوں پر کس طرح کا کہہ کا رشک کیا جائے، ہر چیز کو زوال ہے، فنا ہے، کیسے رشک کیا جا سکتا ہے ان پر۔ ہاں رشک اگر کیا جا سکتا ہے تو فرمایا کہ دو ہی ایسے لوگ ہیں جن پر رشک کیا جا سکتا ہے، آپ رشک کر سکتے ہیں، واہ، فرمایا ایک وہ کہ جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کی دولت سے سرفراز فرمایا، یعنی قرآن کی دولت، قرآن کا عطا کیا جائے، قرآن کے پڑھنے سے واقفیت ہے، یہ بھی ایسی نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی، قرآن کا پڑھنا جاننا، قرآن کی تلاوت جاننا، قرآن کی تلاوت سے واقفیت حاصل کرنا، اس پر رشک کیا جا سکتا ہے کہ واہ بھائی واہ کہا جا سکتا ہے، اتنے پر بس نہیں، قرآن اللہ تبارک و تعالیٰ نے جسے قرآن سے نوازا، قرآن پڑھنا جانتا ہو اور وہ صبح و شام اللہ کا کلام پڑھتا رہتا، یتلوہ آنی اللیل و آنی النہار رجل آتاہ اللہ القرآن، وہ خوش نصیب شخص
جسے اللہ تعالیٰ نے قرآن سے نوازا، قرآن دیا، قرآن کے پڑھنے کی صلاحیت دی، اور وہ صبح شام قرآن کی تلاوت کرتا ہے، ہاں یہ ایسا خوش نصیب، ایسا بختاور، ایسا بختاور اور ایسے مقدر والا ہے کہ اس پر آپ رشک کر سکتے ہیں، اس کے پھٹے پرانے لباس کو نہ دیکھیں، جی اس کی شکستہ حالی کو نہ دیکھیں، بلکہ یہ صلاحیت جو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی ہے، وہ صلاحیت قرآن پڑھنے کی صلاحیت جو ہے، اور پھر یہ توفیق کے خیر کے صبح شام قرآن کی تلاوت کرتا ہے، اس عظیم ہدایت کی نعمت پر آپ اس پر رشک کر سکتے ہیں۔ ایک تو یہ ہو گیا جسے اللہ تعالیٰ نے قرآن کی تلاوت کی صلاحیت عطا فرمائی، قرآن پڑھنا جانتا اور صبح شام قرآن اللہ کا کلام پڑھتا رہتا ہے، اس پر رشک کر سکتے ہیں آپ۔ لیکن بتائیے ایسے کتنے ہم میں کیسے پر رشک کرے، ہم تو صرف دنیا کی چمک کو دیکھ کے رشک کرتے ہیں کہ بھائی واہ کیا بات ہے، بھائی بھائی واہ واہ، آنکھوں میں ہماری چمک دوڑ جاتی ہے، واہ بھائی واہ کیا معاملہ، یہ نہیں قابل رشک۔ یہ ایک، دوسرا نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ رجل آتاہ اللہ المال، ہاں ایک وہ شخص بھی قابل رشک ہے، اس پر بھی رشک کیا جا سکتا ہے۔ دوسرا، تیسرے کو بیان نہیں کیا گیا، دوسرا وہ جسے اللہ تعالیٰ نے مال عطا فرمایا ہے، صرف ہم مال پہ اتنے پہ بس نہیں کہ مال ملا تو مال تو ہم تو کرتے رہتے ہیں صبح سے کام کر، اس کی مال و دولت دیکھے واہ واہ ہش کرتے رہے، اس کی مال دنیا میں تو یہی تو صبح سے شام تک ہم کرتے رہتے ہیں، راتوں میں بھی مال و دولت سرمایہ داروں کے تذکرے کر کر ہم رشک کرتے ہیں، اور رشکی انداز میں تذکرے کرتے ہیں، ارے اس کو تو یہ مل گیا، اس کی تو یہ ہو گئی چاندی چاندی، یہ بس صبح سے شام، شام سے صبح تک یہی تو مشغلہ ہے ہمارا، نہیں نہیں اتنے پر بس نہیں، بلکہ فرمایا وہ ہے اللہ تعالیٰ نے جسے مال کی دولت سے سرفراز فرمایا، اور وہ صبح و شام اپنے اللہ رب العزت، اپنے رب کی عطا کردہ مال کو اس کی راہ میں لٹاتا، ينفقه على الليل وعلى النهار، صرف مال، یہ تو دنیا دار کوئی بھی کرتا، کافر مشرک جڑ چمار وہ بھی یہی کرتا ہے کہ مال، مال والوں پر رشک، مال اور دولت پر رشک کرنے والے سب ہے، لیکن مومن کے لیے رشک کی گنجائش ہے، کسی پر رشک اگر کر سکتا ہے مومن تو صرف دو لوگ بتائے گئے، لا حسد الا على اثنين، رشک اگر کیا جا سکتا ہے تو صرف یہ دو قسم کے لوگوں پر رشک کیا جا سکتا ہے، ایک وہ جسے اللہ تعالیٰ نے قرآن پڑھنے کی صلاحیت سے نوازا اور وہ صبح شام قرآن پڑھتا ہو، اس پر رشک کیا جا سکتا ہے، اور وہ دوسرا جس کو اللہ تعالیٰ نے مال و دولت سے سرفراز فرمایا اور وہ صبح شام اللہ کی راہ میں مال و دولت خرچ کرتا، اس پر رشک کیا جا سکتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے صاحب علم، علم ہے قرآن کا، علم سب سے افضل دلیل ہے، سب سے بڑی اہمیت والا، سب سے بڑا فضیلت والا، یہی علم ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ اسے جنہیں اللہ تعالیٰ علم سے سرفراز فرماتا ہے ان کے درجات کو اللہ تعالیٰ بلندیاں نصیب فرماتا ہے، کیا صاحب علم، علم والے اور بغیر علم والے کیا برابر ہو سکتے ہیں؟ قرآن پوچھتا سوال کر رہا ہے، نہیں نہیں ہرگز برابر نہیں ہو سکتے، وہ مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرماتا ہے علم کی بنا پر۔ تو یہ زیادتی علم کی دعا آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے امت کو یہ تلقین فرمائی، آپ یہ فرمائیں گے، آپ یہ دعا کیجئے، وَقُلْ رَبِّ زِدْنِ عِلْمًا، اے میرے رب میرے علم میں زیادتی فرما، علم کی جستجو، علم کی طرف، ہمارے اپنے اندر کتنی ہوتی ہے، صاحب علم کا مقام و مرتبہ جس کے پاس علم ہوتا، علم کی اہمیت، دین کی اہمیت ہو، جب دین کی اہمیت لوگوں میں باقی رہے گی تو دین والوں کی عزت اور احترام باقی، دنیا کی اہمیت جب بڑھ جاتی ہے
پھر دنیا داروں کی اہمیت ہی باقی رہ جاتی ہے. تو یہ فرق ہوتا محض حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کتب سیر میں لکھا ہے واقعہ کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی ہیں حضرت سیدنا عباس ابن عبد المطلب کے صاحبزادے ہیں. قرابت رسول کی بنا پر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے قرابت داری کی بنا پر ان کا مقام و مرتبہ کافی بلند ہے. صحابہ اکرام کے نزدیک انتہائی قابل احترام. حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ مفسر قرآن صحابہ اکرام نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ان کی قرآن فہمی کی حضور نے تعریف بیان فرمائے. نعم ترجمان القرآن عبداللہ ابن عباس قرآن کا کیا ہی بہترین ترجمہ بیان کرتے. یہ فہم و ادراک قرآن مفسر صحابہ اکرام میں مفسر کا منصب اور لقب پانے والی ذات و شخصیت ہے تو حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس. فقہاء صحابہ میں بھی ہے کئی اعتبار سے ان کی فضیلت نمایاں ہے صحابہ اکرام میں. علم کی بنا پر بھی قرابت رسول کی بنا پر بھی وہ ایک حدیث کے متعلق انہیں معلوم ہوا علم ہوا کہ فلاں صحابی کے پاس میں رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ایک حدیث ان کے پاس ہے. وہ حدیث کا علم لینے کے لیے حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما ان کے گھر پر گئے. وہ صحابی کے گھر پر گئے. ان کے گھر پر پہنچ کر آپ گھر کے باہر ہی آپ وہیں پر رک گئے. گرمی کا موسم بڑی شدید گرمی تھی. کافی وقت انتظار کرنے کے بعد وہ صحابی رسول جن کے پاس نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے یہ بات ان کو پہنچی تھی وہ دروازہ کھولے اور گھر کے باہر نکلے تو یہ آگے بڑھے سلام کیے اور ارشاد فرمائے کہ میں نے سنا ہے کہ آپ کے پاس رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے فلاں متعلق فلاں مضمون کے فلاں ٹاپک کے متعلق جو بھی ہے. آپ نے فرمایا کہ آپ کب آئے ہیں؟ اس صحابی نے پوچھا تو آپ نے فرمایا کہ میں بہت کافی دیر سے میں ٹھہرا ہوا ہوں. شدید گرمی بھی تھی. اب گرمی کی تمازت سے پسینہ پسینہ ہو گئے پسینے سے شراب ور ہو گئے. تو پوچھا تو آپ نے ارشاد فرمایا حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ میں بہت دیر سے بیٹھا رہا ہوا ہوں کہ آپ کے گھر مکان سے گھر سے نکلنے کا انتظار کر رہا. تو صحابی رسول نے فرمایا کہ آپ گھر پر دروازے پر دستک دے دیتے. دروازے پر نوک کیا جاتا دستک دی جاتی کہ آئے ہیں تلاؤ. آپ نے حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس علم کی اہمیت اور علم کی عظمت جو ہوتی ہے کہ میں آپ سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث لینے کے لیے آیا. علم ہے یہ مصطفیٰ کی میراث ہے یہ لینے کے لیے آیا. آپ کے پاس نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے یہ مجھ کو علم ہوا تو میں نے یہ بے ادبی تصور کی کہ آپ کو گھر پر دستک دے کر آپ کو بلایا جائے. دستک دے کر آپ کو بلایا جائے باہر میں نے یہ بے ادبی محسوس کی اور میں باہر ہی انتظار کرتا رہا. وہ صحابی نے فرمایا کہ آپ کا مرتبہ تو بہت اونچا ہے. آپ تو رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی ہیں. آپ کا مرتبہ تو بہت اونچا ہے. یہ عزت یہ احترام ہمارے اسلاف کا علم. یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات.
اللہ پاک کا فرمان، اللہ تعالیٰ تم میں سے ان کے درجات کو بلندیاں عطا فرما دیتا ہے جو تم میں صاحب ایمان ہے اور جنہیں علم سے نوازا گیا ہے۔ تو یہ باتیں ان کے نزدیک اتنی اہمیت کی حامل تھی، ان کا مرتبہ، ان کی حیثیت، ان کی جلالت شان، خود ان کی علمی حیثیت اتنی اونچی رہنے کے باوجود بھی اس صحابی کے گھر پر جا کر دستک نہیں دیتے، باہر ٹھہر کر انتظار کرتے رہتے ہیں، یہاں تک کہ وہ باہر تشریف لاتے ہیں، تب ان سے وہ مانگتے ہیں، وہ حدیث کے تعلق سے سوال کرتے ہیں کہ مجھ کو بھی وہ حدیث آپ سنا دیجیے۔ یہ قدردانی علم کی امت کے اندر پیدا ہو تو پھر اللہ تبارک و تعالی وہ وجاہت، وہ کامیابیاں جو سلف صالحین کو اللہ تبارک و تعالی نے، صحابہ اکرام و تابعین کو اللہ تبارک و تعالی نے عطا فرمائی ہے، وہ کامیابیاں پھر سے امت کے حصے میں آئیں۔ آج تو علم کی قدرداری نہیں ہے، علم کے ترویج و اشاعت کے لیے، علم کو عام کرنے کے لیے، علم کی طرف لوگوں کو بلانے کے لیے، دین کو پھیلانے کے لیے جو ہماری عزتیں، ہمارا احترام، ہماری دنیاوی سرخوریاں، آخرت کی نجات، سب کچھ جس سے وابستہ ہے، اس کی قدر و منزلت لوگوں کے پاس نہیں ہے۔ آج ضرورت اس بات کی ہے کہ اس کے لیے جو جتنی اہمیت کی حامل جو چیز ہے، اس کے لیے اتنی ایثار و قربانی دی جائے۔ مال کی ایثار و قربانی تھی، وقت کی ایثار و قربانی، یہاں تک کہ جان کی ایثار و قربانی بھی، یہ سب دین کے لیے جب تک یہ جذبہ ایمان والوں کے اندر پیدا نہیں ہوگا تو پھر آج دنیا میں جو حالات کلمہ پڑھنے والے، امت مسلمہ کہلوانے والوں کے جو حالات ہیں کہ کس حد تک یہ امت مسلمہ کے اس ٹائٹل اور اس لقب کے حقدار ہے، پہلے اس بات کا جائزہ لے لینا۔ جس طرح سے علامہ اقبال نے کہا تھا، لوگ کہتے ہیں آہ مسلمان ہے تباہ، میں کہتا ہوں نہیں، مسلمان ہی نہیں، یعنی اگر مسلمان ہوتے تو یہ تباہی نہ ہوتی اور یہ تباہ ہی نہ ہوتے، میں کہتا ہوں نہیں مسلمان ہی نہیں۔ ان کے اندر مسلمانی کتنی ہے اس بات کو پہلے ٹٹولا جا، کیونکہ رب تبارک و تعالیٰ نے تو یہ وعدہ فرما دیا، وَأَنتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ، تم ہی سربلند رہو گے، تم ہی غالب ہو کر رہو گے اگر تم سچے مومن بن جاؤ۔ ہمارے اپنے اندر کی خصلتیں اور کیفیات کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے۔ حضرات گرامی، یہ جذبہ ہمارے اندر ہمیشہ بیدار رہے، علم کی طلب کے لیے، علم کو حاصل کرنے کے لیے ہمیشہ ایک ضرورت مند، جس کو کسی چیز کی ضرورت ہوتی ہے وہ اس کا ضرورت مند بنتا ہے۔ ہماری ضرورت، ہمارا اپنا دین ہے، ہمارا اپنا ایمان ہے، ہماری ضرورت ہے، دنیاوی ضرورت، اخروی ضرورت، اہم ترین ضرورت، سب سے زیادہ قابل ترجیح ضرورت ہے ہمارا اپنا دین، ہمارا اپنا ایمان، ہمارا اپنا قرآن کا، حدیث کا، دین و اسلام کا علم، یہ ہماری اپنی ضرورت ہے۔ اسی ضرورت کی زیادتی کے لیے دعا کی تعلیم، وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا، آپ فرما دیجئے کہ اے میرے رب میرے علم میں زیادتی فرما، میرے علم کو زیادہ کر۔ اس طلب کے ساتھ یہ دعا قرآن میں اللہ تعالیٰ نے تعلیم، لیکن کبھی ہمیں اپنے زندگی تمام میں کبھی یہ توفیق ہوئی ہے کہ کبھی ہم اس طرح کی دعا کریں کہ مولا میرے علم میں زیادتی فرما، اور زیادتی علم کی زیادتی کے لیے کتنی جستجو اور کتنی تڑپ اور کتنی طلب ہمارے اندر پیدا کبھی ہوئی ہے یا آج باقی ہے ہمارے اندر۔ آج ہماری اپنی دین سے جتنی دوری ہے، ہماری آنے والی نسلوں کی دین سے دوری اس سے زیادہ ہوگی قرب قیامت کی بنا پر۔ اس تناظر میں عرض کر رہا ہوں، اتنی ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے آپ کو دین کے دینی تعلیمات سے، ہم اپنے آپ کو قریب سے قریب تر کریں، پھر اپنی اولاد اور اپنی نسلوں سے کچھ توقع رکھ سکتے ہیں آپ۔
کسی نے کیا ہی پیارے انداز میں کہا ہے کہ تم اپنی اولاد کو اگر پنج وقتہ نمازوں کا پابند دیکھنا چاہتے ہو تو تم خود نہ صرف پنج وقتہ نمازوں کے بلکہ نماز تہجد کے بھی پابند بن جاؤ، پھر تمہاری اولاد پنج وقتہ نمازوں کی پابند، تمہاری جو توقع ہے وہ توقع تمہیں حاصل ہو، اس کے مطابق تمہاری اولاد ہو، تم خود تمہاری اپنی نمازوں کا ٹھکانہ نہیں، تو پھر اولاد کے نمازی ہونے کی کیا توقع رکھ سکتے ہیں؟ تمہاری اپنی دینداری کا کوئی ٹھکانہ نہیں، اولاد کی دینداری کی کیا توقع رکھ سکتے ہیں؟ بے دینی کا ایک ایسا سیلاب چل پڑا ہے کہ جس سیلاب میں یہ ماحول سے وابستہ رہنے والے بھی بہ کے نکل جا رہے ہیں، تو جو ماحول سے وابستہ ہی نہیں ہے اس کی وابستگی کا کیا عالم رہے گا؟ تو انسان اس حقیقت کو کبھی بھی فراموش نہ کرے، اگر یہ دین سے وابستگی یہ کمزور اگر ہو جائے گی تو پھر ایسی بے وقعت ہو جائے گی قوم کہ پھر دنیا والوں کے نزدیک محض ایک فٹ بال کی گیند کی طرح ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر لوگوں کی جوتیوں کی نوک پر اڑائے جائے گے۔ یہی تو ہے بڑی نصیحت آموز انداز میں کسی، جب کچھ لوگ فٹ بال کھیل رہے تھے میدان میں کہ ایک گیند ہے جسے ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر لوگ صرف جوتیوں سے مار رہے ہیں اور گیند کو اڑا رہے ہیں، کسی بچے نے کسی دانا سے اہل دانش سے سوال کیا کہ کھیل کی نوعیت جب پہلی مرتبہ کوئی دیکھتا ہے تو اس کے سمجھ میں نہیں آتا، اس نے پوچھا کہ آخر لوگ اتنا بے تحاشا اپنے پیروں سے اپنے جوتیوں سے اس گیند کو کیوں مار رہے ہیں؟ بس ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر یہ گیند اڑائی جا رہی ہے۔ اس دانا اور اہل دانش نے جواب دیا کہ بیٹا اس گیند کا قصور صرف اتنا ہے کہ یہ بالکل اندر سے خالی ہے، اندر سے خالی ہے، اگر یہ اندر سے بھری ہوتی تو کس کی مجال ہوتی کہ اسے مارا جا سکتا، کس کی مجال ہوتی کہ اسے کوئی جوت پاؤں سے مارتا، پاؤں سے مارا تو اس کی پاؤں کی خیر رہتی، اس کا قصور یہی ہے کہ اندر سے پوری خالی ہے۔ تو ہم جتنا اندر سے جتنے خالی ہو جائیں گے لوگوں کی جوتیوں میں آ جائیں گے، ہم اپنے آپ کو اندر سے بھریں، دین سے بھریں، ایمان سے بھریں، اللہ اس کے حبیب کی محبت سے بھریں، دین پر عمل کرنے کے اس جذبے سے اور دینی تعلیمات پر عمل کرنے سے ہم اپنے آپ کو اندر سے اتنا بھر لیں تو پھر کسی کی مجال نہیں ہوگی کہ مار سکے یا مارنے کی نیت سے ہماری طرف دیکھ سکے، ورنہ ہم اندر سے یوں خالی ہو جائیں گے۔ خالی خول ہے، صرف اوپر سے ایک لبادہ ہے، نام لگا ہوا ہے عبد الرحمن، عبداللہ، عبدالعلی، بس یہ اندر سے بالکل یا طور پر خالی ہے تو پھر جوتوں کی نوک اڑائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق خیر عطا فرمائے اسی دین کے عام کرنے، دین کو عام کرنے کے جذبے کے ساتھ۔ عالمی تحریک سنی دعوت اسلامی آپ کے درمیان میں گزشتہ 25-26 سال کے عرصے سے الحمدللہ سرگرم عمل ہے، ہفتے واری اور ماہانہ اجتماعات کا تسلسل سال بھر جاری رہتا ہے، خواتین کے اجتماعات بھی ہوتے ہیں، درس کے سلسلے بھی رہتے ہیں، حلقے بھی ہوتے ہیں، تربیتی تعلیمی حلقے اور فقہی درس کے بھی حلقے ہوا کرتے ہیں، لیکن عالمی تحریک سنی دعوت اسلامی اسی طرح سے سالانہ طور پر ریاستی سطح پر عظیم الشان اجتماع کا اہتمام کرتی ہے، جس میں اجتماعی طور پر ساری ریاست تلنگانہ و آندھرا پردیش سے ہزاروں کی تعداد میں عوام الناس شریک ہوتی ہے۔ خواتین و حضرات کے لیے یہ اجتماع 2 روزہ اجتماع منعقد کیا جاتا ہے سالانہ طور پر، آپ تمامی حضرات کا خوبی واقف ہیں، نہ صرف حیدرآباد، تلنگانہ، آندھرا پردیش کی سطح پر بلکہ ہندوستان کے تمامی ریاستوں میں بلکہ عالمی سطح پر اجتماع بمبئی کی سرزمین پر منعقد ہوتا ہے، اور یورپ
اور مڈل ایسٹ وغیرہ کے علاقوں میں بھی سالانہ اجتماعات یورپین کنٹریز میں بھی منعقد ہوتے ہیں. الحمدللہ حیدرآباد کی سرزمین کا اجتماع بھی ایک انتہائی خصوصی اور انتہائی ممتاز اجتماع ہوتا ہے. اور انشاءاللہ اس سال 2018 کا اجتماع 24 اور 25 فروری کو انشاءاللہ عیدگاہ میرالم پر زوپارک کے پاس جو عیدگاہ کا میدان ہے اس پر 24 فروری بروز ہفتہ خواتین کے لیے اجتماع ہوتا ہے اور ہونے والا ہے, اور 25 فروری بروز اتوار مرد حضرات کے لیے مکمل دن کا اجتماع ہوتا ہے جو صبح 8 بجے سے رات 10 بجے تک مرد حضرات کے اوقات ہوتے ہیں, اور خواتین کے لیے صبح 10 بجے سے رات 8 بجے تک اجتماع رہتا ہے. آپ تمامی حضرات اس دعوت کو عام کریں 24 اور 25 فروری کے سنی دعوت اسلامی کے 2 روزہ ریاستی سنی اجتماع کی دعوت, اور اپنی اسلامی بہنوں تک بھی اس پیغام کو پہنچائیں. آج بہت زیادہ ضرورت ہے کہ خواتین کو بہت زیادہ ان کے ذہنوں کو گویا متاثر کر بگاڑنے کی بہت کوششیں کی جا رہی ہے, اسلام کے خلاف برگشتہ کرنے, اسلامی تعلیمات رحمت والی تعلیمات کے خلاف انہیں باغی بنانے کی بڑی کوششیں کی جا رہی ہے. کبھی طلاق ثلاثہ کا موضوع, کبھی بغیر محرم کے حج کے روانگی کی اجازت کے حوالے سے مختلف طرح سے یہ دشمنان اسلام یہ سازشیں کر رہے ہیں, اور دین سے دوری کی بنا پر بات ان کے اس پر فریب ناروں سے متاثر ہو کر اسلامی تعلیمات کے باغی بعض خواتین بن رہی ہیں. ایسے میں ہماری ذمہ داریاں بڑھ جاتی ہیں کہ ہم اسلامی تعلیمات کو عام کرنے کے لیے آپ خود بھی طریقے سنی دعوت اسلامی کے آپ معاون بنیں, آپ اس کے شریک کار بنیں, عملی طور پر بھی آپ اس کا ساتھ دیں, زبانی طور پر بھی اللہ تعالیٰ نے مال و دولت سے سرفراز فرمایا ہے تو اللہ کی عطا کردہ اس دولت کے ذریعے سے بھی آپ اس تحریک کا ساتھ دیں. اجتماع کے انعقاد کے سلسلے میں آپ حضرات دام درم سخن قدم ہر اعتبار سے آپ اس کا ساتھ دیں, اور کم سے کم حیثیت اس کی تعاون کی آپ کی جو اللہ کمزور سے کمزور ترین بھی ہے تو زبانی طور پر اجتماع کی اوروں کو دعوت دے کر اس کاز میں وہ بھی شریک کار ہو سکتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم تمام کو توفیق خیر عطا فرمائے.